سر ادب کا نام ہے دین کی بات کو بھی ادب سے سننا ادب توجہ سے دھیان سے بات کو سننا سمجھنا عمل کرنا آگے پہنچانا آپس میں باتیں نہ ہوں چلنا پھرنا نہ ہو اور یکسوئی سے بات کو سنیں اور آخر تک درمیان میں سے اٹھ کے نہیں جانا چاہیے درمیان میں سے اٹھ کے نہیں جانا چاہیے اور درمیان میں کوئی دسترخوان وغیرہ لگنا شروع ہو جائے نہیں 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 یہ پرانے ساتھی ذمہ دار ساتھی مساجد کے اس کا اہتمام فرمائیں گے جب تک تشکیل ختم نہ ہو جائے کسی اور کام میں نہ لگے اپنے مجمع کو جوڑیں یہ جو باہر چل پھر رہے بھائی ان سب سے بھی گزارش ہے کہ بھائی سب تشریف رکھیں بیچ کے بات سنیں آپس میں باتیں نہ ہوں گی خاموشی کے ساتھ کوشش کریں گے نا ان شاء اللہ بھائی نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن احدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به او كما قال عليه الصلاه والسلام مردو سے ایک وقت تھا ہم میں سے کوئی بھی اس دنیا میں نہیں تھا اور دنیا کا نظام چل رہا تھا گرمی سردی بارش دن رات عیدیں رمضان حکومتیں سارا نظام چل رہا تھا اور ہم نہ تھے اور ایک وقت آئے گا ہم میں سے کوئی بھی نہ ہوگا اور دنیا کا نظام بولو دنیا کا نظام چل رہا ہوگا چھوٹی سی زندگی ہے پچاس ساٹھ ستر اسی سال پھر موت خاتمہ نہیں ہے کہ فلاں صاحب کا انتقال ہو گیا کیا کہتے ہیں انتقال کا کیا مطلب دنیا سے آخرت کی طرف منتقل ہو گئے یعنی کہ ختم ہو گئے انتقال عارضی زندگی سے ہمیشہ کی زندگی کی طرف موت کا کیا مطلب جو نظر آ رہا تھا نظر آنا بند ہو گیا جو نظر نہیں آ رہا تھا نظر آنا شروع ہو دنیا میں آدمی بعد میں آتا ہے اور اس کے جانے کا وقت پہلے طے ہو چکا ہو اچانک کوئی نہیں جاتا اتفاق بے وقت نہ ہر ایک اپنے وقت پر جاتا ہے دنیا میں آنے کی ترتیب ہے باپ سے پہلے بیٹا نہیں آتا جانے کی کوئی ترتیب نہیں دادا موجود ہے پوتا چلا جاتا ہے تو کہتے مستقبل سنوارو مستقبل سنوارو کی جملہ عام طور پر بولا جاتا ہے نا بچوں سے کہتے ہیں بیٹا اپنا مستقبل سامنے رکھو مستقبل کو روشن بناؤ بالکل ٹھیک بات ہے اس میں بات صحیح ہے غلط نہیں ہے لیکن مستقبل ہے کیا مستقبل کیا ہے لوگ سمجھ رہے ہیں ساٹھ ستر سال کی زندگی ہے پہلے بیس پچیس سال کوئی ہنر سیکھنا ہے فن سیکھنا ہے کوئی ڈگری لینی ہے اگلا تیس چالیس سال ہمارا مستقبل ہے یہ غلط ہے یہ دھوکہ ہے مستقبل آخرت ہے مستقبل کیا ہے ہاں موت پہ مستقبل ختم نہیں ہوتا بلکہ موت سے مستقبل مستقبل شروع ہوتا ہے ہاں جانا ہے جانا جانا رہنا نہیں ہے بھائی اور موت کے بعد اصل زندگی جو کبھی ختم نہیں ہونی او ہو ہزاروں سال گزر جائیں گے وہ زندگی ختم لاکھوں صدیاں گزر جائیں گی زندگی ختم ریت کا ذرہ چھوٹا سا ہوتا ہے نا اور پہاڑ اردو جانتے کہ نہیں سب ریت کا ذرہ کیا ہوتا ہے چھوٹا اور پہاڑ اگر ریت کا ذرے آنکھ میں پڑ جائیں تو پہاڑ نظر پہاڑ نظر آنکھ ہی بند ہو جاتی ہے یہ دنیا بہت چھوٹی سی ہے لیکن جب یہ جی دل و دماغ میں گھس جائے پھر آدمی آخرت سے کیا ہو جاتا ہے غافل ہو جاتا ہے اس پچاس ساٹھ سال کی زندگی کے لیے کتنی تیاری کرتا ہے اوہ اور جہاں لاکھوں سال کروڑوں سال کربوں صدیاں رہنا ہے اس کی کیا تیاری رحمان حکیم رحمت اللہ علیہ اپنی نصیحتیں ان کی بڑی مشہور ہیں اپنے بیٹے کو نصیحتیں کرتے ہیں اللہ نے قرآن میں بھی ان کی نصیحتیں نقل کی جب ان کی موت کا وقت تھا بیٹے کو بلایا بیٹا ساری زندگی تو میں نصیحتیں کی ہیں اب میرا آخری وقت ہے میں آخری چھ نصیحتیں کرتا ہوں کتنی ہاں یہ نصیحتیں ایسی ہیں اگر سمجھ میں آ جائیں تو زندگی کا رخ صحیح ہو جائے ہاں آدمی کی زندگی بدل جائے سوچ بدل جائے شوق بدل جائے اگر سمجھ میں آئے یہ چھ نصیحتیں لکمان حکیم کی ساری زندگی کی جو نصیحتیں تھیں ان کا نچوڑ ان کا خلاصہ ہاں پہلی نصیحت کے بیٹا دنیا میں اپنے آپ کو اتنا ہی مشغول کرنا جتنا تمہارا دنیا میں قیام باقی ہے یہ تمہاری کتنی عمر ہو گئی دس سال بیس سال تیس سال, دیس سال، چال، چالیس سال پچاس سال ساٹھ سال ستر سال، اسی, سال اسی سال مختلف جواب آئیں گے نا اب دوسرا سوال کرو تمہاری کتنی عمر باقی ہے تو ایک ہی جواب آئے گا بیس سال والے کا بھی تیس سال والے کا بھی پچاس سال والے کا بھی کیا پتا نہیں ایک منٹ کا بھی ایک منٹ کا بھی ہر ایک اپنی زبان سے کہہ رہا ہے کہ ایک منٹ کا بھی پتا تو پھر اپنے آپ کو کتنا مشغول کرنا جو خود کہہ رہے ہو کہ ایک منٹ کا پتا نہیں زیادہ لمبے چوڑے چکر میں دوسری نصیحت بیٹا آخرت میں جتنا قیام کا ارادہ ہے آدمی سے روزے پہ جاتا ہے اس کے حساب سے تیاری کرتا ہے اور چلے پہ جاتا ہے تو اس کے حساب سے اور چار ماہ کے لیے اور سال کے لیے جا رہا ہے تو تو آخرت میں جتنا تمہارا قیام کا ارادہ ہے اتنی آخرت کی تیاری کر لینا اتنی آخرت کی تیاری اب آخرت میں کتنا رہنا ہے پانچ سال کے دس سال ایک صدی کے دو صدی ہاں ہر ایک کا جواب کیا کہ نہیں جی ہمیشہ رہنا ہے ہمیشہ رہنا ہے جب اپنی زبان سے کہہ رہے ہیں کہ وہاں ہمیشہ رہنا ہے تو اس کی اتوار سے اس کی کیا کرو پھر اس کے حساب سے کیا کرو اس کی تیاری اب آپ دیکھو دنیا کی تیاری زیادہ ہو رہی کہ آخرت کی है? جس کو بارے میں جس کے بارے میں خود کہہ رہے ہیں دھوکہ ہے پناہ ہو جانا ہے سب چھوٹ جانا ہے پورت نہیں کب چلے جانا ہے اس کے لیے کتنا لمبا چوڑا پروگرام بناتے ہیں اور جس کے لیے خود کہہ رہے ہیں کہ جہاں ہمیشہ رہنا ہے اس کی تیاری تیسری نصیحت بیٹا جتنا تم اللہ کے محتاج ہونا دیکھو انسان محتاج ہے ہر وقت کھانے کا محتاج ہے پانی کا محتاج ہے کپڑوں کا محتاج ہے جوتوں کا محتاج ہے ہوا کا محتاج ہے ہر چیز ہر وقت محتاج ہی محتاج ہے انسان تو ہاں جس کی جتنی زیادہ احتیاج ہوتی ہے اتنا زیادہ اس کا آدمی بندوبست کرتا ہے بندوبست کرتا ہے پیاس جو ہے ہر دو گھنٹے بعد لگ جاتی ہے تین گھنٹے بعد لگ جاتی ہے ابھی اس کو تیار کھانا جو ہے آٹھ گھنٹے بعد آدمی کو بھوک لگ جاتی ہے آدمی تیاری کر اس کو بندوبست ہے ہوا ہر منٹ میں تقریباً اٹھارہ مرتبہ سانس لیتا ہے آدمی ایک منٹ میں اٹھارہ مرتبہ سانس لیا نکالا سانس لیا تو ہوا کی ضرورت جو ہے وہ تو پانی سے بھی زیادہ ہے ہوا کا کتنا بندوبست کیا اللہ تو ہر چیز جتنا آدمی کسی کا محتاج ہوتا ہے اتنا اس کا بندوبست تو ہم اللہ کے اللہ کے تھوڑے محتاج ہیں کہ زیادہ بولو بھائی دیکھنے میں کس کے محتاج پلک چپکنے میں کس کے محتاج سانس اندر لے جانے میں کس کے محتاج سانس باہر نکالنے میں کس کے محتاج دل دھڑکنے میں کس کے محتاج نیند آنے میں کس کے محتاج بیدار ہونے میں کس کے محتاج کھانا ہضم ہونے میں کس کے محتاج کھانا ہاں... نگلنے میں کس کے محتاج اوہو... کتنے محتاج ہیں اس ہاتھ کی حرکت میں ہم اللہ کے محتاج ہیں پاؤں کی حرکت میں ہم اللہ کے محتاج ہیں اوہو... ایک آدمی کو دیکھا کہ اسپیکر بہت تیز ہے اس کی آواز تھوڑی کم کر رہے ہیں گونج رہی ہے ایک آدمی کو دیکھا پیالے میں پانی ہے ہاتھ میں روئی ہے ہر تھوڑی دیر بعد روئی پانی میں بھگوتا ہے اور منہ کھولتا ہے منہ کو تر کرتا ہے گیلا کرتا ہے پھر چھوڑ چھوڑتا بہت دیر سے یہی کر رہا ہے اس سے پوچھا بھائی یہ کیا کر رہے ہو اتنی دیر سے تم اس نے کہا مجھے ایک بیماری لگی ہے میرے منہ میں تھوک نہیں پیدا ہوتا منہ میں کیا مجھے ہر تھوڑی دیر بعد منہ کو تر کرنا پڑتا ہے اگر میں منہ کو تر نہ کروں تو منہ خشک ہو جاتا ہے زبان تالو سے چمٹ جاتی ہے میں بول بھی نہیں سکتا آپ افسر بن گئے وزیر بن گئے پیسہ آ گیا ڈگری آ گئی بڑے ڈاکٹر صاحب بن گئے انجینئر صاحب بن گئے بڑے جوان بن گئے بڑے پہلوان بن گئے لیکن محتاج کس کے ہو تھوک <تصفح> بننے میں بھی کس کے محتاج ہو ہاں ایک آدمی کو دیکھا ہوا ہے کہتا مجھے بیماری لگی ہے میں پلکیں بند نہیں کر سکتا سوتے ہوئے بھی پلکیں کھلی ہیں کہتا میں ڈاکٹر کے گیا ایک مریض بیٹھا میں نے کہا آپ کو کیا ہوا ہے کہتا میں پلکیں اٹھا نہیں سکتا یہ جھکا نہیں سکتا وہ اٹھا نہیں سکتا یہ بند نہیں کر سکتا وہ کھول نہیں سکتا ہم ایک دن میں کتنی مرتبہ بلک جبکتے ہزاروں مرتبہ یہ چھوٹی نعمت ہے بڑی نعمت ہے اس میں ہمارے پیسے کا دخل ہے جوانی کا دخل ہے ڈگری کا دخل ہے یہ کس کی نعمت ہے اوہ اللہ قرآن میں برماتے وما بكم من نعمت فمن جو بھی تم پر نعمت ہے کس کی طرف سے نعمت اللہ اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنے بیٹھ جاؤ یہ اللہ کی نعمت یہ اللہ کی نعمت یہ اللہ, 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 اللہ کی نعمت ایک ہزار ایک لاکھ دس لاکھ ایک کروڑ ایک دن دس دن گنتے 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 گنتے, گنتے رہو اللہ کی نعمتوں کو شمار بھی نہیں کر یا ایوہ الناس نعمت اللہ اے لوگو اللہ کی جو تمہارے پر نعمتیں ہیں انہیں یاد تو کیا کرو انہیں یاد تو کیا کرو حدیث میں آتا ہے ہر چیز کی ایک زینت ہوتی ہے اور قرآن پاک کی زینت سور رحمان ہے قرآن پاک کی زینت کیا ہے اور سور رحمان میں اکتیس مرتبہ آتا ہے فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان الله كي كون كون نعمت الله كي كون كون نعمت والذين آمنوا أشد حبا لله جو ایمان والے ہوتے ہیں انہیں سب سے زیادہ محبت کس سے ہوتی ہے اللہ سے हाँ. اللہ سے محبت جب آدمی اللہ کے احسانات کو پہچانے گا تو دل اللہ کی محبت سے بھرے گا ہاں دل اللہ کی محبت سے تو ہم کس کے محتاج ہیں قدم قدم پہ کس کے محتاج سارے غریب امیر کس کے محتاج سارے وزیر فقیر کس کے محتاج سارے صدر سر، سردار کس کے محتاج ہاں تو پھر کتنا اللہ کو راضی کرنا چاہیے تھوڑا کہ زیادہ زیادہ کے بہت زیادہ تو تیسری نصیحت فرمائی کہ بیٹا جتنا تم اللہ کے محتاج ہو اتنا اللہ کو راضی کر لے اتنا اللہ کو اتنی اللہ کی عبادت کر لے ہم تو ہیں ہی اللہ کے محتاج ہم تو ہیں ہی اللہ کے محتاج ہر آن ہر گھڑی اللہ کے محتاج ہے تو بتب توبت جگر جس کا خدا کا خراب ہو جائے تو بتو تو بتو رگے ہیں ہڈیاں ہیں جوڑ ہیں پٹے ہیں پتہ ہے پھیپھڑا ہے نیند آنا ہے بیدار ہونا ہے پیشاب آ جانا او ہو ایک پیشاب بند ہو جائے ساری جوانی کا نشہ ساری بدماشی کا نشہ ساری افسری کا نشہ ساری کچھ بولے ایک پیشہ بند انسان کچھ بھی دے ہاں تو بیٹا جتنا تم اللہ کے محتاج ہو اتنا اللہ کی عبادت کرنا اتنا اللہ کو راضی کر لینا چوتھی نصیحت فرمائی کہ بیٹا دیکھو مرنے کے بعد یا جنت یا جہنم جنت میں گئے کامیاب جہنم میں گئے ناکام سب سے چھوٹا عذاب جہنم کا او ہو, ہو ہو اللہ سب کی عبادت کروائے آگ کے جوتے پہنائے جائیں گے اور دماغ ایسے کھولے گا جیسے ہنڈیا میں پانی کھولتا ہے ہاں ما اداب اول عذابا, عذابا وہ یہ سمجھ رہا ہوگا کہ جہنم کا سب سے سخت عذاب مجھے دیا جا رہا ہے حالانکہ وہ سب سے ہلکا زم ہو تو بیٹا جب تک جہنم سے خلاصی کا تمہیں یقین نہ ہو جائے اس وقت تک جہنم سے خلاصی کی کوشش میں لگے رہنا پورا زور لگانا کہ میں جہنم سے بچ جاؤں کب تک جب تک یقین نہ ہو جائے کہ بچ گیا اور کب پتہ لگے گا جب موت پہ جنت سامنے نظر آ جائے گی ہاں ہاں واہ بھائی واہ جنت جہنم سے بچ گیا موت تک زور لگانا کہ میں جہنم سے بچ جاؤں کس طرح پانچویں نصیحت فرمائی کہ بیٹا دنیا میں دو ہی کام ہیں اچھے یا برے है? برے کام کیے تو اس, کا, اس کے لیے پھر جہنم تو اگر تم نے گناہ کرنے ہیں اگر تم نے گناہ کرنے ہی کرنا ہے کوئی تو کر لو کر لینا لیکن اتنے گناہوں پر جولت کر لینا جتنا جہنم کی آگ برداشت کرنے کا حوصلہ ہے جتنا جہنم کی آگ برداشت کرنے کا ہاں اتنے گناہ کر لے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز کے بعد صحابہ کی طرف رخ پھیرا رہا کہ تم میں سے کسی نے کوئی خواب دیکھا ہے تو سناؤ ایک دن فرمایا کہ آج میں نے خواب دیکھا اور اللہ کے نبی کا خواب وہی ہوتا ہے کہ مجھے جہنم دکھائی گئی اور جہنم کے عذاب دکھائے گئے آدمی کو دیکھا دکھایا گیا کیا کہ اس کو سیدھا لٹایا ہوا ہے اور سرہنے اس کے جو ہے ایک آدمی ہے اس کے ہاتھ میں کیا ہے لوہے کی سلاخ جسے تندور والوں کے پاس ہوتی ہے نا آگے سے ٹیڑھی آتا ہے پھر ناک کے نتھرے میں داخل کرتا ہے کھینچ کے پیچھے تک لاتا ہے اور پھر اس کے منہ میں داخل کرتا ہے کھینچ کے پیچھے تک لاتا ہے پھر دوسری جانب کرتا ہے تو پہلی جانب ٹھیک ہو جاتی یہ کون ہے کیا ہو رہا ہے کہ یہ وہ آدمی ہے جو دنیا میں جھوٹی باتیں پھیلایا کرتا تھا جھوٹ بہت بولتا جھوٹ کو پھیلاتا تھا اس کی سزا مل رہی ایک اور آدمی دکھایا گیا آگے گئے تو اس کو اوندا لیٹایا ہوا سرانے ایک آدمی ہے اس کے ہاتھ میں پتھر ہے وہ پتھر اٹھا جو اس کے سر پہ مارتا ہے سر چلا جاتا ہے کچلا جاتا ہے وہ پتھر لے کر آتا ہے تو سر سے سلابت ہو چکا ہوتا ہے پھر پتھر کو سر پہ مارتا ہے یہ کون ہے نے قرآن یاد کیا تھا پھر دیا تھا اور فجر کی نماز چھوڑ کر پڑا سوتا رہتا تھا فجر کی نماز چھوڑ کے پڑا اس کی سزا بھی آگے گئے تندور ہے اس میں آگ کے شولے بڑک رہے جھانک کے دیکھا تو ننگے مرد اور ننگی عورتیں اور جل بھن رہے کباب کی طرح چیخو پکار ہے یہ کون ہے کہ یہ زنا کرنے والے مرد اور زنا کرنے والی عورتیں ہاں آگے گئے نہر ہے خون کی طرح سرخ پانی ہے اور ایک آدمی اس میں تیر رہا ہے اور تیرتا ہوا کنارے پر آتا ہے کنارے پہ ایک آدمی ہے اس کے ہاتھ میں پتھر ہیں وہ پتھر اس کے منہ میں ڈالتا ہے وہ پتھروں کو نکلتا ہے اور پھر تیرتا ہے یہ کون ہے کہ یہ دنیا میں سود کھایا کرتا تھا تو پانچویں نصیب کا فرمائی کہ بیٹا جتنا جہنم کی آگ برداشت کرنے کا حوصلہ ہے اتنے گناہوں پر جرت کر لینا چھٹی نصیحت آخری نصیحت فرمائی بیٹا جب گناہ کرنا ہی کرنا تمہارا نفس تم پر غالب آ گیا ہے شیطان تم پر غالب آ گیا ہے اب تم نے گناہ کرنا ہے تو گناہ کر لینا لیکن گناہ کرنے کے لیے کوئی ایسی جگہ آدمی جب غلط کام کرنا ہوتا ہے نا آدمی تلاش کرتا ہے ایسی جگہ جہاں کوئی اسے دیکھ نہ رہتا جہاں کوئی ہاں چھپ کے کر دے آدمی چھپ کے استاد نے شاگردوں کو ایک ایک چھری دی ایک ایک چوزا دیا کہ وہاں ذبا کر کے لاؤ جہاں کوئی نہ دیکھ رہا ہو کوئی ایک منٹ میں سیوا کر لائے کوئی دو منٹ تین منٹ چار منٹ پانچ منٹ ایک شاگرد دیر سے آیا اور زبا بھی کر کے نہ لایا استاد نے کہا تم آئے بھی دیر سے اور زبا بھی کر کے نہیں لائے کہ جی آپ نے کہا تھا وہاں زیبا کرنا جہاں کوئی نہ دیکھ رہا ہو تو میں جگہ جگہ گیا جہاں جاؤں اللہ تو دیکھ رہے جہاں جاؤں اللہ تو دیکھ رہے تو میں کیسے زیبا کرتا ہاں استاد نے کہا یہ سب فیل ہو گئے تم پاس ہو کون دیکھ رہا ہے لا يخفى علیہ شیئن فی الارض ولا فی السوا. کوئی چیز اس پر مخفی نہیں نہ آسمان میں نہ زمین جانتا ہے اِنَّ رَبَّكَ لَبِ بے شک تیرا رب تیری گھات میں لگاؤ تیری صبح کہاں شام کہاں دن کہاں رات کہاں اندھیرے میں کیا کرتا ہے اجالے میں چھپ کے مجمے میں تنہائی میں گھر میں دفتر میں بستر میں،, میں کیا کرتا ہے سب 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 تو بیٹا جب گناہ کرنا ہی کرنا ہے نفس شیطان غالب آ گیا ہے تو کوئی ایسی جگہ تلاش کر لینا جہاں اللہ اور اس اس کے کے فرشتے فرشتے تمہیں تمہیں نہ نہ دیکھ رہے ہوں جہاں اللہ اور یہ چھ نصیحتیں بھروائیں لقمان حکیم نے اپنے بیٹے کو آخر وقت اور ساری زندگی کی نصیحتوں کا خلاصہ ہے اگر کسی کی سمجھ میں آ جائے زندگی بدل جائے شوق بدل جائے ہاں تو کیا کہا کہ دنیا کی زندگی چھوٹی ہے بھائی اصل زندگی آخرت کی ہے ہمیشہ کی جو کبھی ختم نہ ہوگی اور مرنے کے بعد یا جنت یا جہنم ہاں تیسری کوئی جگہ نہیں فری کن فل جہنم میں ایک ہاں کامیاب کون ہے ناکام کون ہے فمن زحزھا عن النار و ادخل الجنت فقد فاز جو جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا یہ کامیاب ہو گیا یہ ہوگئی کامیابی ہے ہاں ساری زندگی عیاشی میں اور ساری زندگی بڑے سہولتوں میں آسانی میں لیکن اللہ کو ناراض کیا ہاں اللہ فرشتوں سے فرمائیں گے اس کو ذرا جہنم کا ایک غوطہ تو لگواؤ جہنم میں چھوڑنا نہیں ہے ایک غوطہ لگانا ہے بس پوچھا جائے گا ہاں بھائی کبھی کوئی خوشی دیکھی کبھی کوئی نعمت دیکھی اب یہ ساری زندگی کس میں رہا نعمتوں میں ہاں اب جہنم کا ایک غوطہ لگا ہے ساری خوشیاں بھول گیا ساری نعمتیں بھول گیا اور قسم کھا کے گئے گا میں نے کبھی کوئی خوشی دیکھی نہیں کوئی نعمت تو میرے پاس سے بھی نہیں گزری کر وہ نعمتیں کیا تھی قطرہ اب مصیبتیں ذلتیں رسوائیاں ناکامیاں وہ سمندر کی معنی اور سمندر کے مقابلے میں قطرے کی کوئی حیثیت اور اگر جنت اللہ سب کو جنت عطا فرمائے ہاں اللہ فرشتوں سے فرمائیں گے جس نے دنیا میں اللہ کو راضی کیا اور دنیا میں اس کی کوئی خواہش تو کیا ضرورت بھی پوری نہ ہوئی ساری ضرورتیں حلق میں اٹکی رہ گئیں لیکن اللہ کو راضی کرتا رہا ہے. اللہ فریشتوں سے فرمائیں گے ذرا جنت کا ایک چکر لگوانا ہے جنت میں چھوڑنا نہیں ہے بھائی ایک جنت کی ہوا لگواؤ اس سے پوچھا جائے گا ہاں بھائی کوئی مصیبت دیکھی کوئی پریشانی دیکھی وہ ساری زندگی پریشانیوں میں گزری ہاں لیکن وہ تھی ایک قطرے کی مانند اب نعمتیں خوشیاں راحتیں عزتیں وہ سمندر کی مانند تو قسم کھا کے کہے گا میں نے کبھی پریشانی دیکھی کبھی کوئی کوئی مصیبت تو میرے پاس سے بھی نہیں گزری ہاں یا جنت یا جہنم اب زندگی گزارنے کے دو ہی طریقے ہیں تیسرا کوئی ہی نہیں رب چاہی جی چاہی ہاں اللہ کی ماننی من مانی کرنا شریعت پر چلنا رواج پر چلنا سنت پر چلنا فیشن پر چلنا اللہ رسول کو راضی کرنا آ, اور برادری کو راضی دو ہی طریقے ہیں کسی نے پوچھا مجھے کیسے پتہ لگے کہ میں جنت میں جا رہا ہوں کہ جہنم میں انہوں نے کہا بالکل صاف بات قرآن میں اللہ نے فرمایا انفی ناہیم <نَعِيم> <جَحِيم> نیک لوگ جنت کی نعمتوں میں جائیں نہ فرمان لوگ جہنم میں جائیں صاف صاف بات دے. فرما بردار دو, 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 دو ہی طرح کے لوگ ہیں دنیا میں فرما بردار نافرمان اچھے یا برے اللہ کی ماننے والے نہ ماننے والے اللہ کو راضی کرنے والے ناراض کرنے والے ہم <applause> فرما برداروں کو مجرموں کو برابر کر دیں گے تمہیں کیا ہو گیا ہے وہ تم ایسے فیصلے کرتے ہو کہ تمہارے پاس کوئی کتاب آئی ہے جس میں لکھا ہوا ہے کہ وہاں سب برابر ہے افمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون اما الذين امنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات الماوى نزلا بما كانوا يعملون واما الذين فسقوا فماواهم النار ایمان والوں کو اور فاسقوں کو برابر کر دیں گے نہیں نہیں یہ برابر نہیں ہوں گے جو ایمان لائے اور پھر امال اچھے کیے ان کا ٹھکانہ جنت ہے یہ بدل ہے ان امال کو جو کر کے آئے اور جنہوں نے فسق کو فجور کا راستہ اختیار کیا ان کا ٹھکانہ جنم ہے فی دت الْجَحِيمُ لِمَنْ میں فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى صاف قرآن نحن. كتب قيامتك أنما برفاهوغا اور اس لئے انسان یاد کرے دنیا میں کیا کرتا رہا ساری ریل جہنم سامنے کھڑی اب اب جس نے سرکشی کی اللہ کے حکموں کی اللہ کے حکموں کو توڑا اللہ کی نافرمانی کی دنیا کو ترجیح دنیا بن جائے دنیا دنیا آخر کی کوئی فکر نہیں قبر قیامت کوئی فکر نہیں بس دنیا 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 تو اس کا ٹھکانہ جہنم اور جو اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرا اور اپنے نفس کو خواہشات سے روک کے رکھا اس کا ٹھکانہ جنت ہوگا جنت مکارے اللہ فرما رہے ہیں اللہ کے نبی فرما رہے ہیں کہ جہنم کے ارد گرد باڑ لگائی گئی خواہشات عیاشی منمانی جی چاہی اپنی مرضی اور جنت کے ارد گرد باڑ لگائی گئی کس کی ناگواریاں مجاہدے نمازیں روزے اطاعت، آنکھیں جھکاؤ کمائی پاکیزہ یہ کرنا ہے یہ نہیں کر ہے ہاں جنت کی بھار لگائی گئی کس کی دانکواری.